امام حسین کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے روزے کے سامنے ہماری حاضری ہو چکی ہے. آپ ان کی چوکھٹ کا دیدار کر رہے ہیں. کیا ہی خوبصورت اور حسین منظر ہے. ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے شہزادے جن کو بڑی بے رحمی کے ساتھ کربلا کے میدان میں شہید کیا گیا, آپ کی شان اور مرتبے کی کیا کہنے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حسین اور حسن میرے جنتی جوانوں کے سردار ہیں. اسی طرح سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حسین میرے بیٹے ہیں. ایک حدیث اس کا مفہوم ہے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ میرے پھول ہیں, جنت کے بھی مالک ہیں. الحمدللہ آج ہم ان کی چوکھٹ پہ آ چکے ہیں. ہمیں اس بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے کہ جو جنت کے مالک ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ان کے طفیل ہماری ہر نیک اور جائز حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما لے. ماشاءاللہ خوبصورت نظارہ ہے. یہ دیکھیں جی, یہ امام حسین کا روضہ ہے اور یہاں سے داخلی رستہ ہے, یہاں سے انٹر ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ دوسرے بھی داخلی رستے ہیں, یہاں سے بھی انٹر ہوا جاتا ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضہ انور کی طرف آتے وقت دل اور جو آپ کا کیفیت ہے بڑی رقت طاری ہو جاتی ہے. اکثر سلام ہم نے پڑھا تھا سنا تھا کہ میرے حسین پر سلام, میرے حسین تجھے سلام. تو آج اس روضے کے سامنے وہ سلام عرض کرنے کی سعادت ملی ہے. الحمدللہ.